वो नाचे। माला मैं चाहता हूँ तो मैं इंसानों की बाबत अपनी आंखों देखी रिपोर्ट भेजूं। ये नई मखलूक मुझे यकीन है कि जल्द ही कहकशां भर में शोहरत पाने वाली है। लेकिन ये अजीब हैं, बहुत अजीब। इन अजनबियों को, जिन्हें हम इंसान कहते हैं, मैंने चंद दिनों में करीब से देखा। उन्होंने अपनी साइंसी जस्तजू की प्यास और हमारी तहजीब को अपनाने की बेताबी खुलकर दिखाई। मैंने उन्हें फौरन ही एक महफूज कौम करार दे दिया था, मगर अब मुझे लगता है मैंने उजलत में हिमाकत की है। तुम्हें याद होगा कि एक कानकनी जहाज ने एक दूर अफ्तादा दुनिया पर जिंदगी के आसार देखे थे और ज़ाब्ते के मुताबिक मेरे महकमे को इत्तला दी। मुझे फौरी तौर पर भेजा गया ताकि मालूम कर सकूं कि क्या वहां राब्ते की कोई उम्मीद है, और अगर है तो क्या वो हमारी जद्दोजहद में किसी किस्म की मदद कर सकते हैं। अगर नहीं तो मंसूबा ये था कि हम उस खिते को कहकशानी फितरी जखीरा करार देकर हमेशा के लिए छोड़ देते। जब मैं उस निज़ाम में पहुंचा तो मुझे 3 अजीम गैस सियारे दिखाई दिए जो हमारे लिए कारामद हो सकते थे, और साथ वो पथरीला सियारा जहां जिंदगी मौजूद थी। ये खास था क्योंकि आम हयात रखने वाले सियारों से ये 1/3 छोटा था। मैंने गुमान किया कि शायद जहां महज कमजोर नबातात या नाजुक हैवानात होंगे, मगर मेरा ये अंदाजा कितनी बड़ी भूल थी। यही हकीकत मेरे लिए पहली तनबीह होनी चाहिए थी। जैसे जैसे मेरा जहाज करीब हुआ, मैंने अपनी आंखों से उनके मदारी स्टेशन देखे। एक तामीरगाह थी जो बज़ाहिर जहाज साजी का मरकज लगती थी। उनके बड़े कुदरती चांद पर बस्तियां कायम थी, और खिला में धुंधले धुएं के तवील निशानात ये बता रहे थे कि वो महज अपने करीबी कमर तक महदूद नहीं रहे, बल्कि उससे भी आगे बढ़ चुके हैं। मैंने पेचीदा कशिश शकल या फ्रेम सस्पेंशन ट्रैवल के कोई आसार न देखे, मगर हम वो मारिल की मिसाल से जानते हैं कि रोशनी से तेज सफर करने की टेक्नोलॉजी किसी नस्ल की असल तरक्की का मयार नहीं। पहला दिन, जब मैं उनकी दुनिया की मिदार में उतरा तो ताकतवर रेडियो लहरें मेरे आलात ने पकड़ी। इब्तदा में मैंने उन्हें राब्ते की कोशिश समझा, लिहाजा मैंने वही इशारे नकल करके लौटा दिए। फिर उन्हीं फ्रिक्वेंसियों पर एक नया सिलसिला भेजा, आदाद की सूरत में, जो पिछले इशारों की महज गिनती नहीं हो सकते थे। ये हमारी रिवायत है, एक जदीद सलाम, मैं बाशऊर हूँ का सिग्नल। बेवकूफ़ाना लगता है मगर लाजिम है। तुम सोचोगे कि एक अजनबी जहाज का उनके आसमान में चक्कर लगाना ही काफी सबूत है, लेकिन ये आजमाइश कुछ और भी जताती है। अगर वो जवाब दें तो इसका मतलब है कि वो मुकालमे के लिए आमादा हैं। अगर खामोश रहें तो वो शायद इतने अजनबी हों कि उन तक पहुंचने के लिए हमें बिल्कुल मुख्तलिफ जराए चाहिए। कुछ देर तक उनके तालमेल वाले इशारे यूं ही जारी रहे। फिर यकायक मेरे इशारे एक खिलाई स्टेशन से वापस आने लगे। मैं करीब बढ़ा, महज चंद किलोमीटर के फासले तक, और वो मशहूर पहला राब्ता के इक़दामात किए जिनसे तुम बखूबी वाकिफ हो। और नतीजा, हैरत अंगेज कामयाबी। हर शय गैर मामूली तौर पर शानदार रही। आखिरकार एक ऐसी नस्ल मिल गई जो अपनी ज़ात से हम आहंग है, इतनी तरक्की याफ्ता कि हमारी बस्तियों को बैरूनी यलगार से बचाने में मदद दे सके। वो दिन फतह का दिन था। दूसरा दिन, हमारी लसानी माहिरीन की टीम और उनके माहिरीन ने मिलकर बहुत जल्द एक दूसरे की जबानों के रमूज खोल लिए। हैरत अंगेज तौर पर उनकी जबान भी उसी आफाकी असूल पर कायम थी, आवाज पैदा करना उन रास्तों से जहां हवा को लचकदार झल्ली के साथ बाहर धकेला जा सके। वो हमसे कुछ मुख्तलिफ मरकब सांस लेते थे। गैसों का तनासुब बदला हुआ था और दबाव भी हल्का सा कम था, मगर उसमें कोई रुकावट ना आई। असल हैरत तो ये थी कि दोनों अनवाम में यकसानी इस हद तक थी कि जब भी हम आमने सामने गुफ्तगू करते तो हमने हयातियाती खतरात के लिए सिता 6 के हिफाजती असूल अपनाए कि कहीं कोई वायरस या जरसोमा एक से दूसरे में मुंतकिल ना हो जाए। और ये मामला उनके लिए इतना संजीदा था कि वो हर लम्हा इस पर सख्ती से कारबंद रहते। ये मुझे कदरे अजीब लगा कि एक दुनिया जो कभी अपने निज़ाम शमसी से बाहर किसी खतरे से दोचार ना हुई, वो इस हद तक मोहतात क्यों है। मगर मैंने उसको एक अच्छे शगुन के तौर पर लिया। उनकी एहतियात, उनकी संजीदगी और मेरी सेहत के बारे में उनकी फिक्र का सबूत। तीसरा दिन, मैंने उनकी कई हुकूमतों के सरबराहों से मुलाकात की। उन्हें जब हमारी मुश्किलात सुनाई तो वो फौरन मदद के लिए तैयार हो गए। मैंने ये खबर अपने हेडक्वार्टर भेज दी। इंसानों के पास ऐसे हथियार मौजूद थे जिनका हमारी फौज ने कभी तस्वुर भी ना किया था, और उनके पास जमीन, समंदर, फिजा और खिला में लड़ाई के लिए ऐसे ऐसे हरबे थे जो हमारे लिए बिल्कुल नए थे। ये लम्हा एक वार्निंग होना चाहिए था।
مگر میں ان کی تہذیب و ثقافت میں اتنا محو ہو چکا تھا کہ دھیان ہی نہیں گیا۔ ان کے سفارتکار اور سائنسدان مجھے ان کی دنیا کے بہترین پہلو دکھا رہے تھے۔ میں نے ریسٹورانٹ میں ایسے ذائقے چکھے جو حیران کن تھے۔ میں نے فلک بوس عمارتوں میں ہزاروں انسانوں کو کھیلوں کے مقابلوں میں مشغول دیکھا۔ کھلے میدانوں میں دوستانہ کھیل جاری تھے اور ایک عجیب سا شو، چہارپا جانوروں کی برق رفتاری اور پھرتی کا مظاہرہ۔ بعد میں سوچا تو سمجھ آیا کہ وہ واقعی اپنا بہترین رخ دکھا رہے تھے۔ جیسا کہ وہ خود کہتے ہیں، میری صفحہ یہ ہے کہ اس وقت میں نے یہی سمجھا کہ میں نے ان کے پورے سیارے کا مشاہدہ کیا، کیونکہ منظر نامے لمحہ بلمحہ بدلتے تھے۔ کبھی گھنے شہر، کبھی سنہری ساحل، کبھی برفیلے میدان، اور پھر دوبارہ سب کچھ۔ مجھے کیا خبر تھی کہ یہ سب کچھ ایک ہی ملک کی حدود میں ہے۔ جہاں بھی گیا انسان اپنی وضاحت میں الگ لگے۔ ان کے لباس بے حد متنوع اور شخصیتیں رنگا رنگ تھیں۔ چوتھا دن، سیارے پر میرا آخری دن تھا۔ دل چاہتا تھا کہ جلد از جلد واپس جہاز جا پہنچوں۔ اگر کچھ نہیں تو کم از کم اس بوجھل حفاظتی سوٹ سے جان چھوٹے۔ انسانوں کا ایک مختصر قافلہ میرے ساتھ مدار تک آیا تاکہ ضیافت میں شریک ہو، لیکن ضیافت بھی کیسی؟ ہم سب ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے مگر دبیز شیشے کی دیوار کے آر پار۔ ہر کوئی اپنے کھانے پر تھا مگر بات چیت آزاد تھی۔ وہ اپنے کھانے ساتھ لائے تھے، البتہ چند ایسے پکوان بھی رکھے گئے تھے جو دونوں اقوام کے لیے محفوظ مانے گئے۔ میز کے ایک طرف میں انسانی سفیر سے گفتگو میں محو تھا، دوسری جانب ہمارے کپتان اور اسلحہ بردار اپنے ہم منصبوں سے بات کرتے دکھائی دیے، مگر ان کے چہروں پر عجب حیرت کے آثار تھے۔ میں نے بس ایک جھلک دیکھی اور کچھ نہ سمجھا۔ کھانے کے بعد بھی انسانوں کی باتوں کا سلسلہ رکا نہیں۔ وہ اپنی اصطلاح میں نائٹ کیپ یا دیر کی کافی پر ہنوز سوال پر سوال پوچھتے جا رہے تھے۔ ہمارے ساتھی تھکن سے نڈھال تھے۔ میں نے آخرکار فیصلہ کیا کہ انسانوں کے حصے میں شام کا اختتامی نغمہ بجا دیا جائے تاکہ محفل ختم ہو، لیکن ہوا کچھ اور۔ وہ نغمے کی دھن پر ایک دوسرے کو اکسانے لگے اور پھر ناچنے لگے، ہنستے، خوش ہوتے، کھانے کے بعد رقص میں ڈوب گئے۔ اس وقت میں نے کہا لگایا، مگر بعد میں سوچا ہماری ٹیم کے کچھ افراد محو تماشا تھے مگر سب خاموش۔ اور پھر نغمہ اپنے عروج پر تھا کہ اچانک جنگی الارم بج اٹھا۔ وہ تیز مگر بار بار دہراتے سر نے جہاز کو لرزا دیا۔ میں ساکت رہ گیا۔ دشمن کا جہاز اپنی کائناتی پرت کو موڑ کر محض 2 کلومیٹر پیچھے نمودار ہو گیا تھا۔ لمحہ بھر میں میرے ذہن میں ہر سوال چکرا گیا۔ کیا ہم اپنی حفاظت کر پائیں گے؟ اگر ہم انسانوں کو نہ بچا سکے تو وہ کیا کریں گے؟ کیا دشمن خود سیارے پر حملہ کرے گا؟ اگر ہم ناکام رہے تو ہماری حکومت اس دنیا کو چھوڑ دے گی۔ اور پھر ایک لمحہ آیا اور ہماری مرکزی توپ نے گرج کر دشمن پر آگ اگل دی۔ توانائی کے ذرات کی دھمک پورے جہاز میں دل کی دھڑکن کی طرح سنائی دی۔ میں جانتا تھا یہ جنگ ہے مگر انسان نہیں۔ وہ تو خوشی سے اچھلنے لگے، بازو فضا میں بلند، پاؤں زمین پر پٹکتے، کچھ نے تو میز پر چھلانگ لگا دی اور سب نے مل کر توپ کے شور میں اپنی تال شامل کر لی۔ جنگ ان کے لیے تماشا بن گئی تھی۔ 5واں دن، میں اب اس نظام کو پیچھے چھوڑ آیا ہوں۔ رابطے کے اگلے مرحلے کی ذمہ داری اب مرحلہ دوم کے انٹیگریٹرز کے سپرد ہے۔ انسانوں کے وفد کو میں نے حقیقت نہیں بتائی اور لگتا ہے انہیں اپنے ہی سیارے کے اوپر دشمن کے ایک جاسوس جہاز کی آمد کا سرے سے احساس تک نہ ہوا۔ کھری بات یہ ہے کہ ہمارے سینسرز کو بھی پورا وقت نہ ملا کہ وہ تعین کر پاتے کہ وہ دشمن کا کون سا ماڈل تھا۔ اس پر میو اسٹیشن کے انجینئرز کا شکریہ واجب ہے جن کی بدولت ہمارے ہدف بندی کے نظام میں بروقت ترمیم ہوئی۔ اس تباہ شدہ جہاز کے ملبے سے جو کچھ معلوم ہوا وہ یہ تھا کہ شاید وہ بھاری جنگی کروز تھا یا پھر ایک ڈریڈ نوٹ۔ ہم واقعی خوش قسمت تھے کہ ہماری توپ نے پلک جھپکتے میں آگ برسائی۔ ہمارے اسلحہ بردار کا کہنا ہے کہ اگر وہ جہاز پوری طرح اپنی سمت میں جم گیا ہوتا تو ہماری توپ اس کا کچھ نہ بگاڑ پاتی۔ بظاہر اس فریم کی تبدیلی کے باعث قریب ہی ایک انسانی مداری مرکز پر توانائی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ یہ ہمیں بعد میں لاگز دیکھنے سے پتہ چلا۔ دعا ہے کہ اس جھٹکے میں کوئی انسان زخمی نہ ہوا ہو۔ 5ویں سطح کا نگران کلسٹر 31 اسٹیون چارلس کی روداد۔ اجنبی سفیر ڈبلیو روش مجھے نہایت خوش طبع لگا۔ ان کے جہاز کے کپتان سے بھی گفتگو ہوئی اور عجیب سا احساس ہوا کہ شاید یہ مخلوق انسانوں جتنی ذہانت نہیں رکھتی۔ دیکھو نا، ان میں سے کسی نے بھی اس بریلی حملہ آور جہاز کا ذکر نہیں کیا جو عین ان کے عقب میں نمودار ہوا تھا۔ ہاں، یہ ماننا پڑے گا کہ انہوں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اس پر فائر کھول دیا۔ یہ واقعی قابل تعریف تھا، مگر پھر بھی
تعجب ہے کہ اس پر بات ہی نہ کی۔ خوش قسمتی یہ رہی کہ نیومن ہیٹن نے اپنی ریل توپ سے اس منحوس جہاز کو سیدھا جہنم کی راہ دکھا دی۔ میرا خیال ہے روشن کی ٹیم نے اسے نوٹ ہی نہیں کیا۔ شاید ان کے نزدیک یہ بس خطرناک خلائی ملبہ رہا ہوگا جسے خود کا نظام نے نشانہ بنایا۔ اصل شرمندگی تو تب ہوئی جب ہم واپس زمین پر پہنچے اور حقیقت بتائی گئی۔ ہم نے توپ کی گونج تو ضرور محسوس کی تھی، لیکن سمجھ نہ پائی کہ یہ جنگی فائرنگ ہے۔ ہمیں تو لگا کہ یہ اس ریو پارٹی کے بیس کا حصہ ہے جو انہوں نے ہمارے اعزاز میں سجائی تھی۔ خیر جو بھی تھا، ہم نے تو اس رات خوب لطف اٹھایا۔